बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। आज एक बार फिर वो स्टील का ग्लास जो आपको मरियम नवाज़ शरीफ के हाथ में नज़र आता है, वो जहाँ भी जाएं वो स्टील का ग्लास ज़ेरे बहस आया, क्योंकि मरियम नवाज़ शरीफ कमरे अदालत में इस्लामाबाद में कुछ मुसलसल पढ़ रही थी तस्बीह पर, और फिर उसके बाद फूंक रही थी जज साहिबान की जानिब। तो इस बारे में सिद्दीक जान ने, जो ख़ुद कमरे अदालत में मौजूद थे, एक ट्वीट कर दिया। उन्होंने बताया कि मरियम नवाज़ शरीफ तस्बीह पर मुसलसल कुछ पढ़ रही हैं और पढ़ने के बाद फूंक रही हैं जजेस की तरफ। सिद्दीक जान ने जब ये ट्वीट किया तो उसके बाद कुछ वक्त के बाद ये ट्वीट डिलीट कर दिया गया सिद्दीक जान की जानिब से, और फिर परवेज़ रशीद साहब ट्विटर पे आए और उन्होंने कहा झूठ के पाँव नहीं होते। इमरानी सहाफ़ी झूठ की 24 घंटे चलने वाली फैक्ट्री आज उस वक्त फ़ौरन ही बंद हो गई जब वकील इरफान कादिर ने जजेस की तवज्जो दिलाई कि सिद्दीक जान नामी शख्स अदालत में खड़ा होकर मरियम साहिबा के बारे में झूठे ट्वीट कर रहा है। फिर उन्होंने लिखा झूठे ने फ़ौरन ही ट्वीट डिलीट कर दिया। बस ये उन्होंने कहा। उसके बाद सिद्दीक जान ने सारी सच्चाई वहीं पर बता दी। सिद्दीक जान ने कहा क्योंकि आपने कोर्ट रूम में बैठकर ये ट्वीट किया है तो मैं कोर्ट रूम में खड़े होकर कह रहा हूँ कि मैं अपनी बात पर कायम हूँ। मरियम नवाज साहिबा तस्बीह पर कुछ पढ़कर जजेस पर फूंक रही थीं। बिल्कुल किया गया ये। सिद्दीक ने आगे बताया जहाँ तक ट्वीट डिलीट करने की बात है तो आपकी पार्टी के एक रहनुमा से अच्छा ताल्लुक़ है। उन्होंने बड़े भाई के तौर पर कहा और साथ ही मुझे लगा कि दौरान समात मुझे ये नहीं लिखना चाहिए था, बाहर जाकर लिखना चाहिए था। यानी जजेस के एहतराम में डिलीट की तो अब दोबारा ट्वीट कर दी है, करवा लें डिलीट। ये सिद्दीक जान ने बाकायदा तौर पर चैलेंज किया परवेज़ रशीद साहब को। और हुआ क्या माजरा ये हुआ कि सिद्दीक जान ने ये बताया ट्विटर पर ही कि परवेज़ रशीद साहब जो हैं उन्होंने जो ये बात लिखी थी, हुआ ये कि मरियम नवाज़ ने अपने वकील इरफान कादिर साहब को बुलाया और इरफान कादिर साहब को बुला के उनके कान में कुछ बात की। इरफान कादिर साहब ने कहा कि मैं समात रोक कर एक बहुत अहम बात बताना चाह रहा हूँ। अदालत में एक सहाफ़ी है सिद्दीक जान, उन्होंने ट्वीट किया है कि मरियम बीबी कुछ पढ़ रही हैं और पढ़कर फूंक रही हैं जजेस पर। तो उन्होंने कहा कि इस बारे में कुछ किया जाए। तो जजेस ने कुछ भी नहीं किया सिलसिले में, और जजेस ने सिर्फ इतना कह दिया कि अदालत के डेकोरम का ख्याल रखा जाए, अदालत का एहतराम किया जाए। सिद्दीक जान ने भी यही बात की कि ये बाहर जाकर ट्वीट करना चाहिए था। और जजेस ने कहा कि अब हम इस मामले पर क्या कर सकते हैं। तो ये जो फरमाइश थी, ये फरमाइश इरफान कादिर की हद तक तो काम कर सकती थी, लेकिन जजेस ने इस बारे में मरियम बीबी को बता दिया। मरियम नवाज शरीफ साहिबा अक्सर बात करती हैं, बार बार बात करती हैं कि इमरान खान बनी गाला में बैठकर, जहाँ वो और उनके चचा कहते हैं कि छत पर मुर्गियाँ जलती हैं, उनका गोश्त जलाया जाता है, और वो ये भी कहते हैं कि जादू टोने से इमरान खान मुल्क चला रहा था। इनके बारे में खुद मशहूर है कि जो इनके हाथ में स्टील का ग्लास होता है, ये स्टील का ग्लास एक ख्वाजा सरा ने दिया है, कुछ पढ़कर फूंक कर दिया है और कहा इसे हमेशा साथ रखना है। इसीलिए आपको नज़र आता है कोई भी मौसम हो तो मरियम बीबी कोई भी बहुत अच्छा वैक्यूम सलाहियत रखने वाला ग्लास जो है वो रख सकती हैं, किसी भी ब्रांड का, लेकिन इनके हाथ में स्टील का ग्लास होता है। इसे ख्वाजा सरा ने मुबैना तौर पर मुस्लिम लीग नून के अपने इंसाइडर्स बताते हैं कि किसी ने पढ़ के दिया है, और ये बात आ चुकी है, सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल है। और ये जो ख्वाजा सरा, इसकी तरदीद भी कहीं से नहीं आई, कहीं से इसकी तरदीद नहीं आई। तो ये जो ख्वाजा सरा उसने ये दम करके दिया इनको, और इन्हें ये हमेशा साथ रखना होता है। और अब मरियम बीबी जो है वो पढ़कर कुछ जजेस पर फूंके मार रही थी, और फूंके कौन मारता है आपको पता है। तो ये जो बातें करते हैं ये लोग, नामुनासिब बात होती है, इसलिए इसकी ज़्यादा तफसील में नहीं जाना चाहिए। लेकिन परवेज़ रशीद साहब ने जब झूठा कहा था तो सिद्दीक जान ने उसी वक्त दोबारा ट्वीट किया और कहा कि अब डिलीट करवा लें, आप झूठ बोल रहे हैं और मैंने अपना सच जो है वो आपके सामने रख दिया है। उसके बाद ये देखिए कि इमरान खान साहब ने एक तगड़ा शो करने का ऐलान कर दिया है। खान साहब कह रहे हैं कि इस तगड़े शो की जो तफसीलात हैं वो बाद में बताऊंगा, लेकिन मैं एक तगड़ा शो करने वाला हूँ। आज वकीलों से खिताब कर रहे थे खान साहब इस्लामाबाद में, और उन्होंने ये कहा कि हमारी हुकूमत के जो पहले 2 साल थे वो बहुत मुश्किल थे। दोस्त ममालिक पाकिस्तान की अगर मदद ना करते तो पाकिस्तान का दिवालिया निकल जाता। वैसे ये लोग भी दोस्त मुल्कों से मदद लेने पहुँचे, ये सऊदी अरब गए, यूएई गए, तुर्की गए, चीन भेजा गया, उसके अलावा ये यूके भी चले गए, और मुख्तलिफ इन्होंने कोशिशें की, लेकिन पैसे कहीं से नहीं मिले। मुफ्ती इस्माइल साहब ने एतराफ़ कर लिया। उन्होंने कहा कि IMF का प्रोग्राम बहाल नहीं होगा तो मुसीबत हो जाएगी, पैसे अभी तक कहीं से भी
نہیں مل سکے ہیں۔ عمران خان صاحب نے آج پھر کہا کہ سازش تھی۔ 7 مارچ کو پاکستان کے سفیر کو کہا گیا کہ عمران خان روس کیوں گئے، اور امریکی سفارت خانہ لوگوں کو بلا کر میٹنگ کر رہا تھا۔ یہ جو بیک بینچرز ٹائپ کے لوگ ہیں، فارغ ترین لوگ، ان میں سے بعض اردو میں بات نہیں کر سکتے، یہ امریکی آفیشل سے مل رہے تھے اور ان سے بات چیت ہو رہی تھی۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ پیسے لگے اور پیسے لگا کر یہ جو کام ہے یہ کروایا گیا تھا، اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ پیٹرول ڈیزل کی قیمت بڑھائی گئی ہے، ساری معیشت پر اس سے اثر پڑے گا۔ پیٹرول کی جو قیمت بڑھائی اس سے 30% مہنگائی بڑھے گی، تنخواہ دار طبقہ اس مہنگائی میں کیسے گزارا کرے گا۔ میں گزشتہ روز بھی پہنچا تھا، میں نے ویڈیو کی تھی، آپ نے دیکھا ہے لوگ گالیاں دے رہے ہیں، جھولیاں پھیلا کر بددعائیں دے رہے ہیں، سوشل میڈیا پر ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں، رکشے والوں نے اپنے رکشے جلا دیے ہیں، دل جل رہے ہیں ان لوگوں کے۔ اور آپ کسی بھی عام آدمی سے پوچھیے، وہ بیچارہ اس وقت جس کرب سے گزر رہا ہے اس کا اندازہ ان لوگوں کو ہو نہیں سکتا۔ ایک طرف مفتاح اسماعیل صاحب ہیں، پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس میں کھڑے ہو کے ہے کر کے ہنستے ہیں، دوسری طرف مصدق صاحب ہیں، کل رات کی تاریکی میں، جو میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ رات کی تاریکی میں واردات ہوتی ہے چوروں کی طرح، رات کی تاریکی میں انہوں نے پیٹرول کی قیمت بڑھائی ہے، اور مصدق صاحب ہنس رہے تھے۔ انتہائی بے شرمی کے ساتھ یہ حکومت ہنس رہی ہے لوگوں پر مصیبت ڈالنے کے بعد، اور آج ہوا کیا ہے؟ ایک بار پھر ڈالر ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پہ پہنچ گیا ہے۔ یہ بکواس بھی ہمارے سامنے روزانہ کی بنیاد پر ہو رہی ہے، ڈالر روزانہ اوپر۔ اور یہ لوگ کیا کہتے تھے؟ 135 روپے میں پیٹرول کون ڈلوائے گا؟ 135 روپے میں پیٹرول کون ڈلوائے گا؟ چند دنوں میں اس کو 234 پہ پہنچا دیا ہے ان لوگوں نے۔ اور ڈیزل کہاں پہنچا آپ دیکھیے، اس وقت ہر چیز کی قیمت بڑھ رہی ہے، آگ لگ گئی ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا اور آپ لوگوں نے کریکشن کی کہ یہ جو 45 روپے کی کچھ دن پہلے چھوٹی ڈبل روٹی ملتی تھی وہ 85 روپے کی مل رہی ہے، بعض جگہوں پر 90 روپے کی وہ ڈبل روٹی مل رہی ہے۔ یہ حال ہے ایک عام سی چیز کا اگر آپ کو جائزہ لینا ہو۔ اس وقت یہ حال ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ نے عدالت سے باہر نکلی، اندر تو انہوں نے پھونکے مانی تھی، باہر آ کر مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ ایک بار پھر جس طرح سے بات کر رہی تھی، آگ نکل رہی تھی، اور مریم نواز شریف نے کہا کہ یہ پھر مہنگائی جو ہے یہ ساری کی ساری عمران خان کی پیدا کرتا ہے، اور اگر ہم ان کے فارمولے پر چلتے تو 300 روپے فی لیٹر قیمت ہوتی۔ شہباز حکومت نے اپنی طرف سے 1 پیسہ بھی نہیں بڑھا، ابھی ان کو یہ بھی بڑھانا ہے، تو مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اگر ہم IMF سے معاہدہ توڑ دیں تو پاکستان کا دیوالیہ نکل جائے گا۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو نواز شریف نے بیان دیا تھا نا پرویز مشرف کے لیے کہ میرا کوئی مسئلہ نہیں حکومت سہولت فراہم کرے، کون ہوتا ہے نواز شریف حکومت سہولت فراہم کرنے والا؟ آج مریم نواز شریف صاحبہ بات کری تھی، سامنے متی اللہ جان جیسا صحافی بھی ہو نا، اچھا صحافی، وہ بھی مریم نواز شریف سے سخت سوال نہیں کرتا، یا وہ پرویز رشید معاف کیجیے گا فواد چودھری صاحب آ جائیں تو ان سے کہتا ہے نہیں، ایک بندے نے بول لیا پہلے سوال کا جواب دو۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یار فواد بات کر لے، اسد عمر نے بات کر لی پھر کر لینا، نہیں ابھی دو جواب سوال کا۔ اور مریم نواز شریف سامنے ہو تو اچھے صحافی متی اللہ جان جیسے وہ بھی بات نہیں کرتے۔ یعنی آپ پوچھیں نا، مریم نواز شریف کہہ رہی ہیں نواز شریف نے انسانی ہمدردی کے تحت بات کی ہے۔ کون ہوتا ہے نواز شریف انسانی ہمدردی کے تحت بات کرنے والا؟ ایک مجرم جو عدالت سے اجازت دے کر گیا تھا 4 ہفتوں میں علاج کرا کے واپس آ رہا ہوں، واپس نہیں آ رہا، اور مریم خود کہہ رہی ہیں نواز شریف آج وطن واپس نہیں آ پا رہے۔ یہ جو بیانات ہیں نا، یہ گنجائش پیدا کی جا رہی ہے کہ میرے لیے بھی آپ کچھ گنجائش پیدا کیجئے۔ مشرف جو ہے اس کے لیے تو گنجائش پیدا ہونی چاہیے۔ میاں نواز شریف صاحب اب یہ بتا رہے ہیں، اور وہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ سزا یافتہ ہیں، آپ فیصلہ کریں گے کہ مشرف کے لیے گنجائش پیدا ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے۔ اور مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں بڑے دل کا مظاہرہ کیا ہے نواز شریف نے، ہم نے بڑی صعوبتیں برداشت کی۔ اب انہوں نے کہا جعلی حکومت کے لیے، عمران خان کی جعلی حکومت کے لیے میں اکیلی کافی ہوں۔ تو وہ آٹوگراف بھی مریم نواز شریف نے اسی انداز میں دے دیا۔ عمران خان نے اپنی جماعت کے مار کھانے والے 2 بچوں کا تصویر بنوائی، ایسے ہاتھ رکھ کے۔ مریم نواز شریف نے بھی 2 بچیوں کے ساتھ تصویر بنوا لی۔ پھر اس کے بعد عمران خان بہت عرصے سے کہہ رہا ہے میں اکیلے ہی کافی ہوں۔ اب وہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان اور اس کی جعلی جماعت کے لیے میں اکیلی کافی ہوں۔ یہ ہوتا ہے جب آپ پرچی پہ لیڈر بنتے ہیں نا، تو آپ کے پاس انڈیجنس چیزیں نہیں ہوتی، اپنی اوریجنل چیزیں نہیں ہوتی، آپ پھر اپنے مخالفین کو کاپی کر رہے ہوتے ہیں۔ اور مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ ایک بار پھر کاپی کرنے پر موجود ہیں۔ لیکن بہرحال انتہائی افسوسناک صورتحال ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھانے کے بعد، عوام پر مسلسل بوجھ ڈالنے کے بعد، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی اور بڑھائیں گے، مزید بڑھائیں گے، ہنس ہنس کے بڑھا رہے ہیں۔
انتہائی فٹے منہ قسم کی حکومت ہے، اور اس کا ابھی کسی بھی معاملے میں کوئی بھی رحم کرنے کا ارادہ لوگوں پر نظر نہیں آ رہا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.